ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر और हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया, तो कोई है जो सोचे समझे? सौतुल कुरान, कुरान की आवाज। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد اتينا موسى الكتاب وجعلنا معه اخاه هارون وزيرا صدق الله العظيم سورة الفرقان آیت نمبر 35 سے ہم اپنا مطالعہ شروع کر رہے ہیں اب اس سورہ مبارکہ کا چوتھا رکوع شروع ہو رہا ہے اس میں انباء الرسل یعنی رسولوں کے حالات کو مختصرا بیان کیا گیا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عطا فرمائی وَجَعَلْنَا مَعَهُ أَخَاهُ هَارُونَ وَزِيرًا اور ان کے ساتھ ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو ان کا معاون بنایا مددگار بنایا فَقُلْنَا اذْهَبَا إِلَى الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا بس ہم نے کہا کہ تم دونوں اس قوم کی طرف جاؤ جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا فَدَمَّرْنَاهُمْ تَدْمِيرًا تو ہم نے انہیں بری طرح ہلاک کر کے تباہ کر دیا وقوم نوح لما كذب الرسل اغرقناهم اور قوم نوح نے جب رسولوں کو جھٹلایا تو ہم نے انہیں غرق کر دیا وجعلناهم للناس آیا اور ہم نے انہیں لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دیا یعنی عبرت کے لیے واعتدنا للظالمین عذابا الیما اور ہم نے ظالمین کے لیے ایک دردناک عذاب تیار کیا ہے وعاد وثمود واصحاب الرس اور عاد اور ثمود اور کنویں والے وقرونا بین ذلک کثیرا اور ان کے درمیان بہت سی جماعتیں اصحاب الرس یعنی کنویں والے ان کے حالات زیادہ معلوم نہیں ہے تاریخ میں معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کسی کنویں میں ڈال کر شہید کیا تھا وقرونا بین ذلک کثیرا اور ان کے درمیان بہت سی جماعتیں وکلا ضربنا له الامثال اور ہم نے ہر ایک کو مثالیں بیان کی وکلا تبرنا تدبیرا اور ہم نے ہر ایک کو تباہ کر کے مٹا دیا وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي أُمْطِرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ یقیناً وہ اس بستی پر آئے جس پر پتھروں کی بری بارش برسائی گئی تھی یہ قوم لوط کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے اور مشرکین مکہ شام کی طرف تجارت کے لیے جایا کرتے تھے تو ان کے راستے میں یہ بستی جس کو برباد کر دیا گیا تھا اس کے کھنڈرات آتے تھے اس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي أُمْطِرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ اور یقیناً وہ اس بستی پر آئے جس پر پتھروں کی بری بارش برسائی گئی اَفَلَمْ يَكُونُ يَرَوْنَهَا تو کیا وہ اسے دیکھتے نہیں رہتے بَلْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ نُشُورًا بلکہ وہ دوبارہ جی اٹھنے کی امید نہیں رکھتے وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو وہ آپ کو دیکھتے ہیں تو آپ کو مذاق بنا لیتے ہیں أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا کہتے ہیں کہ کیا یہ ہے جسے اللہ نے رسول بنا کر بھیجا ہے ان کان لیضلنا عن آلہتنا لولا ان صبرنا علیہا قریب تھا کہ وہ ہمیں ہمارے معبودوں سے بہکا دے اگر ہم اس پر جمے نہ رہتے یعنی کہ ان کو اس بات کا زعم تھا کہ یہ اکبر ہیں ورنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہمیں ہمارے جھوٹے معبودوں سے ہٹانے کی اور بہکانے کی پوری کوشش کر ڈالی تھی وَسَوْفَ يَعْلَمُونَ حِينَ يَرَوْنَ الْعَذَابَ مَنْ أَضَلُّ سَبِيلًا اور وہ جل جان لیں گے جب وہ عذاب دیکھیں گے کہ کون ہے سب سے زیادہ بدترین گمراہ یعنی جو راستے سے ہٹا ہوا ہے اَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ یعنی معبود بنا لیا ہے اَفَأَنْتَ تَكُونُ عَلَيْهِ وَكِيلًا تو کیا اب اس پر وکیل بن جائیں گے ذمہ دار بن جائیں گے یہ آیت بڑی اہم ہے شرک بیان کے حوالے سے یہاں کہا گیا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ یعنی معبود بنا لیا کلمے کے الفاظ ہم پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں لیکن یہ آیت مبارکہ بتا رہی ہے کہ کبھی خواہش نفس بھی معبود بن جاتی ہے انسان کے لیے یعنی جب اللہ کے حکم کے مقابلے میں نفس کی چاہت کو ترجیح دے دی جائے تو یہ شرک ہے یہی الفاظ سورۃ الجاثیہ آیت نمبر 23 میں بھی آئے ہیں کہ کیا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ بنا لیا. نوٹ فرمائیے کہ شرک صرف اسی بات کا نام نہیں کہ کسی بت کے سامنے سجدہ کر لیا جائے, کسی قبر کے اوپر جا کے انسان سجدہ کر لے, بلکہ اللہ کے مقابلے میں کسی اور کے حکم کو ماننا, اللہ کی چاہت کے مقابلے میں اپنی چاہت یا کسی اور کی چاہت پر عمل کرنے کی کوشش کرنا, اللہ کی محبت کے مقابلے میں کسی اور شے کی محبت کا بڑھ جانا, اللہ کی اطاعت کے مقابلے میں کسی اور کی اطاعت کا بڑھ جانا, یہی تو شرک ہے. روزمرہ اہل ایمان کی آزمائش ہوتی ہے, امتحان ہوتا ہے. دن میں 5 مرتبہ نماز کی پکار آتی ہے, اذان ایک بندہ مومن سنتا ہے, اس کا امتحان ہو جاتا ہے. نفس کہہ رہا ہوتا ہے فجر کی نماز کے وقت سوتے رہو, شام کی نمازوں کے اوقات میں کبھی دکان کی محبت, مال کی محبت کہہ رہی ہوتی چھوڑ دو, بعد میں ادا کر لینا. اور اللہ کا حکم ہے کہ اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے, حی علی الصلاہ, نماز کی طرف. اور فجر کے وقت الصلاۃ خیر من النوم, نماز نیند سے بہتر ہے. اب اگر انسان اپنی خواہش کے مطابق نماز کو ترک کر رہا ہے تو اس وقت اس کی خواہش نفس اس کی معبود بن گئی. تو یہ ہے شرک کا وسیع تصور. اللہ ہمیں ہر قسم کے شرک سے محفوظ فرمائے, اور سب سے بڑھ کر اپنی محبت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. ارائیت من اتخذ الہ ہوا, کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا ہے کہ جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لیا؟ افا انت تکون علیہ وکیلا, بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ اس پر وکیل ہو جائیں گے, ذمہ دار ہو جائیں گے؟ ام تحسب ان اکثرهم يسمعون او يعقلون, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان میں سے اکثر سنتے ہیں یا عقل سے کام لیتے ہیں؟ انہم الا کالانعام بل ہم اضل سبیلا, وہ کچھ بھی نہیں ہیں مگر جانوروں جیسے, بلکہ ان سے بھی زیادہ بدترین ہیں, گمراہ ہیں, راہ سے بھٹکے ہوئے ہیں. یعنی انسان کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار صلاحیتیں عطا فرمائی, سوچنے کی, سمجھنے کی, غور و فکر کی, لیکن انسان بھی نرا حیوان بنا رہے, کھائے پیے اور اسی کے لیے زندگی بسر کرے, معبود کو بھلا دے اپنے, اصل زندگی آخرت کو فراموش کر دے. تو قرآن نے کہا یہ جانور بلکہ ان سے بھی زیادہ بدتر ہیں. اس کے بعد اس سورہ مبارکہ کا 5 رکوع آ رہا ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو بڑی جامعیت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. الم تر الی ربک کیف مد الظل, کیا تم نے اپنے رب کی طرف نہیں دیکھا اس نے کیسے رات کے سائے کو دراز فرما دیا؟ ولو شاء لجعلہ ساکنا, اگر وہ چاہتا تو اسے ساکن کر دیتا اور پھر کبھی بھی تمہیں روشنی نہ ملتی, کیونکہ یہ اللہ کا نظام ہے, اس کی قدرت کے نظارے ہیں جو تمہیں دکھا رہا ہے. ثم جعلنا الشمس علیہ دلیلا, پھر ہم نے سورج کو اس پر ایک دلیل بنایا. مراد ہے کہ سورج نکل آتا ہے, زمین والوں کو روشنی میسر آ جاتی ہے اور وہ دن میں کام کاج کر سکتے ہیں. ثم قبضناہ الینا قبضا یسیرا, پھر ہم نے اس کو سمیٹا اپنی طرف آسانی کے ساتھ. یعنی کہ یہ بھی اللہ نے تدریجن عمل کو پابند کیا ہے رات دن کے. ایسا نہیں کہ ایک دم سے دن تاریخ ہو جائے, ایسا نہیں ہوتا, یا ایک دم سے رات تاریخ ہو جائے, ایسا نہیں ہوتا, بلکہ تدریجن ہے, ورنہ نظام تلپٹ ہو جاتا, برباد ہو جاتا. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ لِبَاسًا, اور وہی اللہ ہے جس نے تمہارے رات کو لباس بنایا. جیسے لباس انسان کے لیے پردے کا کام دیتا ہے, اسے رات بھی پردے کا کام دیتی ہے, انسان سکون سے سو جاتا ہے, ہر شے کو اللہ تاریکی میں رکھ دیتا ہے. وَالنَّوْمَ سُبَاتًا, اور نیند کو راحت بنایا. وَجَعَلَ النَّهَارَ نُشُورًا, اور دن کو اٹھ کھڑے ہونے کا وقت بنایا جس میں تم کام کاج کر سکتے ہو. وَهُوَ الَّذِي أَرْسَلَ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِي, اور وہی اللہ ہے جس نے اپنی رحمت یعنی بارش کے آگے ہوائیں خوشخبری سناتی ہوئی بھیجیں. وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا, اور ہم نے آسمان سے پاکیزہ پانی نازل کیا. لِنُحْيِيَ بِهِ بَلْدَةً مَّيْتًا, تاکہ ہم اس سے مردہ شہر کو زندہ کریں. وَنُسْقِيَهُ مِمَّا خَلَقْنَا أَنْعَامًا وَأَنَاسِيَّ كَثِيرًا, اور ہم اس سے پلائیں انہیں جو ہم نے پیدا کیے بہت سے جانور اور انسان. یعنی زمین کو بھی اللہ زندہ فرماتا ہے اس پانی کے ذریعے سے, اور تمہاری زندگی کو برقرار رکھنے کا بھی ذریعہ ہے یہی بارش کا پانی. وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ لِيَذَّكَّرُوا, اور یقیناً ہم نے اسے ان کے درمیان تقسیم کر دیا تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. یہ اشارہ بارش کی طرف ہے, اللہ جہاں چاہتا ہے برساتا ہے. ایک ہی وقت میں, ایک ہی شہر میں کچھ علاقوں میں بارش ہوتی ہے, کچھ علاقوں میں نہیں ہوتی. یہ اللہ کی صنعی ہے, ایک ہی زمین ہے, اوپر ایک ہی آسمان ہے جہاں سے پانی برس رہا ہے, لیکن اللہ نے یہ پابند کیا ہوا ہے اس بارش کو کہ جہاں وہ چاہے گا اس بارش کو برسائے گا, جہاں چاہے گا نہیں برسائے گا. فرمایا کہ وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ لِيَذَّكَّرُوا, اور یقیناً ہم نے اسے ان کے درمیان تقسیم کر دیا ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا, پس اکثر لوگوں نے قبول نہیں کیا مگر ناشکری. اتنی نعمتیں اللہ کی دیکھ رہے ہیں, استعمال بھی کر رہے ہیں,
लेकिन नाशुक्री कर रहे हैं उसकी, उसका एहसान नहीं मानते। वलौ शिना लबअथना फी कुल क़रयतिन नदीरा, और अगर हम चाहते तो हर बस्ती में एक खबरदार करने वाला भेज देते, लेकिन अल्लाह ने ऐसा नहीं किया। अल्लाह की मनसूबाबंदी ये रही कि मरकजी बस्ती में, मरकजी शहर में अल्लाह ने रसूलों को हर दौर में भेजा, क्योंकि मरकजी बस्ती, मरकजी शहर जो भी होता है किसी इलाके में, हर इलाके से वहां लोगों के लिए पहुंचना आसान होता है। और अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने तमाम इंसानियत के लिए रसूल बनाया है। वलौ शिना लबअथना फी कुल्ली क़रयतिन नदीरा, और अगर हम चाहते तो हर बस्ती में खबरदार करने वाला भेज देते। फला तुतिल काफिरीन, बस ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कुफ्र करने वालों की बात को अहमियत ना दीजिए। वजाहिदहुम बिही जिहादन कबीरा, और उनसे जिहाद कीजिए इस कुरान के जरिए से बड़ा जिहाद। यह आयत भी दीन की दावत के मरहले के हवाले से बड़ी अहम है। यहां कहा जा रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे जिहाद कीजिए, बड़ा जिहाद कुरान के जरिए से। सूरह अल हज आयत नंबर 78 की रोशनी में हमने समझा था कि जिहाद किताल के बराबर नहीं है। जंग के लिए कुरान हकीम में किताल का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, जबकि जिहाद फी सबीलिल्लाह एक मुस्तकिल अमल और मेहनत का नाम है, जिसकी इंतहा पर जाकर, जिसके क्लाइमेक्स पर जाकर किताल फी सबीलिल्लाह का मरहला आता है। यहां नोट फरमाइए कि सूरह अल फुरकान मक्की सूरत है, मक्के में कोई भी जंग नहीं हुई, तो ये जिहाद बयान हो रहा है ये कोशिश के मानी में है, मेहनत के मानी में, स्ट्रगल के मानी में है। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके खिलाफ बड़ा जिहाद कीजिए कुरान के जरिए से। और कुरान के जरिए से जो जिहाद है वो नजरियाती सतह पर है, बातिल नजरियात का तोड़ करना, इसी तरह दिलों की दुनिया को बदलने की कोशिश करना, उसमें से दुनिया की मोहब्बत निकाल कर आखरत की और अल्लाह की मोहब्बत पैदा करना, तो ये लोगों की तब्दीली उनके अंदर से और नजरियाती सतह पर जिद्दोजहद ये हो रही थी मक्के के 13 बरस में, जिसके लिए हुक्म दिया गया कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जिहाद कीजिए बड़ा जिहाद कुरान के जरिए से। नोट फरमाइए कुरान हकीम में दावत के लिए जो मुख्तलिफ अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं उन सब के साथ कुरान हकीम का लफ्ज इस मानी में इस्तेमाल हुआ कि ये दावत का काम किया जाएगा कुरान हकीम के जरिए से। चुनाचे सूरह मरियम आयत नंबर 97 नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया है नबी बशारत दीजिए और खबरदार कीजिए कुरान के जरिए से। सूरतुल माईदा आयत नंबर 68 नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया नबी कुरान की तबलीग कीजिए। सूरह कौफ आयत नंबर 45 नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया नबी कुरान के जरिए से तस्कीर कीजिए, याद दहानी कराइए। और यहां कहा गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कुरान के जरिए से बड़ा जिहाद कीजिए इनके खिलाफ। तो हमारे दीन में किताल भी है, जंग का हुक्म भी है, लेकिन ग़ज़वे बदर पेश आया सन 2 हिजरी में, वह तकरीबन 14.5 बरस तक जो बड़ा जिहाद हुआ वो कुरान हकीम के जरिए से हुआ। हाँ, जो भी लातों के भूत हों कि जो बातों से नहीं मानते फिर उनके खिलाफ तलवार भी उठाई जाएगी, लेकिन पहले नजरिए की सतह पर, अक्ल के फिक्र की सतह पर कुरान के जरिए से इत्मामे हुज्जत करना जरूरी है। और जो अफराद दरकार हैं एक इनकलाबी जिद्दोजहद के लिए, दीन को गालिब करने के लिए, उनको भी हासिल किया जाएगा इस कुरान हकीम के जरिए से। यह है बड़ा जिहाद जो 13 बरस तक मुसलसल जारी रहा मक्के में कुरान हकीम के जरिए से। वहुवल लदी मरजल बहरीन, और वही अल्लाह है जिसने 2 दरियाओं को मिलाया। हाज़ा अज़बुन फुरातुन, ये एक है इसका पानी खुशगवार है, इंतहाई मीठा है पीने में। वहाँ मिलहुन उजाज, और ये दूसरा है खारा और इंतहाई कड़वा। वजअला बैनहुमा बरज़खन, और अल्लाह ने उन दोनों के दरमियान एक पर्दा हायल कर दिया। वहिजरम महजूरा, और एक मजबूत आड़ बना दी है। अब ये भी अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी कुदरत को बयान किया जा रहा है इस मुकाम पर। दुनिया के कई मुकामात हैं, मिसाल के तौर पर बहरीन, तुर्की, बंगाल, गुजरात, पाकिस्तान में अटक के मुकामात के, जहां पर अल्लाह ताला ने 2 दरियाओं को एक साथ बहाया, एक का पानी इंतहाई खारा और एक का पानी इंतहाई मीठा। इसी की एक और ताबीर यह है कि हम जमीन पर पानी हासिल करने के लिए बोरिंग किया करते हैं, बहुत से इलाके हैं जहां इंतहाई खारा पानी निकलता है और उन्हीं के करीब में कुछ इलाके के जहां इंतहाई मीठा पानी निकलता है। तो जमीन के नीचे अल्लाह मीठे पानी के सोते भी चला रहा है और जमीन के नीचे अल्लाह ताला खारे पानी के सोते भी रवा किए हुए हैं। और फरमाया कि इन दोनों के दरमियान एक आड़ है। दुनिया में कई ममालिक ऐसे हैं कि जहां समंदर और दरिया मिलते हैं, लेकिन वहां पर अल्लाह ताला की कुदरत यह है कि समंदर का पानी दरिया पर गालिब नहीं आ सकता और दरिया का पानी समंदर पर गालिब नहीं आ सकता, और उनके दरमियान एक ऐसी आड़ है जो हम देख नहीं सकते, लेकिन वो
ایک پانی دوسرے پانی پر غالب نہیں آ سکتا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت کی بہت بڑی نشانی ہے۔ وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا، اور وہی اللہ ہے جس نے پیدا کیا پانی سے انسان کو، فَجَعَلَهُ نَسَبًا وَصِهْرًا، پھر بنائے اس سے اس کے نسب اور سسرال۔ مراد یہ کہ انسان کے دو رشتے ہیں، ایک بڑے گہرے، ایک نسب کے ذریعے سے والد والدہ، بیٹا بیٹی، بھائی بہن، اور ایک جب اس کا نکاح ہو جاتا ہے تو اب جو سسرالی رشتے ہیں وہ بھی بڑی اہمیت کے حامل ہیں۔ رحمی رشتوں کے لحاظ رکھنے کا حکم دیا گیا سورۃ النساء آیت نمبر 1 میں۔ اور مزید نوٹ فرمائیے کہ ایک انسان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اپنی ساس اور سسر کو بھی اپنے ماں باپ جیسی حیثیت دے، یہ تلقین ہے ہمارے دین کی۔ تو ایک طرف اپنے نسب کے اعتبار سے رشتے ہیں اور ایک طرف سسرال کے اعتبار سے رشتے ہیں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں ہیں۔ کس طرح ایک انسان اپنے آپ کو کسی دوسرے کے لیے خرچ کرتا ہے، ایک شوہر جو کچھ کماتا ہے اس کا اکثر حصہ اپنی بیوی پر خرچ کرتا ہے، اپنی اولاد پر، ایک عورت نئے مرد کے حوالے اپنے آپ کو کرنے کو تیار ہو جاتی ہے، یہ سب اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ وَكَانَ رَبُّكَ قَدِيرًا، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب قدرت والا ہے۔ وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُهُمْ وَلَا يَضُرُّهُمْ، اور وہ عبادت کرتے ہیں اللہ کے سوا ان کی جو نہ انہیں نفع پہنچا سکتے ہیں اور نہ ہی ان کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ وَكَانَ الْكَافِرُ عَلَىٰ رَبِّهِ ظَهِيرًا، اور کافر اپنے رب سے رخ پھیرنے والا ہے۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر خوشخبری سنانے والا بنا کر اور خبردار کرنے والا بنا کر۔ قُلْ مَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے میں تم سے اس پر کوئی اجر نہیں مانگتا، اِلَّا مَنْ شَاءَ يَتَّخِذَ إِلَىٰ رَبِّهِ سَبِيلًا، مگر یہ کہ جو شخص چاہے کہ اپنے رب تک راستہ اختیار کر لے۔ میں تم سے کوئی اجر اس پر نہیں مانگتا جو دعوت میں تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں، صرف اتنا چاہتا ہوں کہ تم سیدھے راستے پر آ جاؤ۔ ایک داعی حق کی دعوت کی صداقت کی دلیل یہی کہ وہ لوگوں سے کچھ نہیں چاہتا، کوئی دنیاوی مفاد اس کے پیش نظر نہیں ہوتا، وہ چاہتا ہے کہ لوگ اللہ کی بات کو قبول کر لیں، ہدایت کے راستے پر آ جائیں۔ قل ما اسألکم علیہ من اجر، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے میں اس پر تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا، الا من شاء ان یتخذ الی ربہ سبیلا، مگر یہ کہ جو شخص چاہے کہ اپنے رب تک راستہ اختیار کر لے۔ وتوکل علی الحی الذی لا یموت، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی پر بھروسہ کیجئے جو ہمیشہ رہنے والا ہے، جسے موت نہیں آئے گی۔ وسبح بحمدی، اور اس اللہ کی تسبیح بیان کیجئے حمد کے ساتھ۔ وکفا بہ بذنوب عبادہ خبیرا، اور وہ اللہ اپنے بندوں کے گناہوں کی خبر رکھنے والا کافی ہے۔ الذی خلق السماوات والارض وما بینہما فی ستت ایام، وہ اللہ کے جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا فرمایا اور جو کچھ ان کے درمیان ہے 6 دنوں میں، یہ متشابہات میں سے اس کی اصل حقیقت اللہ ہی جانتے ہیں۔ ثم استوى علی العرش، پھر وہ عرش پر متمکن ہوا۔ اب اللہ کا عرش، اللہ کیسے متمکن ہے، یہ بھی متشابہات میں سے ہے، لیکن یہ طے ہے کہ کل کائنات کا اقتدار اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ الرحمن فاسأل بہ خبیرا، خوب وہ رحم فرمانے والا ہے، اس کے متعلق کسی خبر رکھنے والے سے پوچھ لو۔ مراد ہے کہ مشرکین اللہ کا انکار کر رہے ہیں، رحمان کا انکار کر رہے ہیں، ہر وہ شخص جو اہل علم میں سے ہے، جو غور فکر کرنے والا ہے، وہ اللہ کو پہچانتا ہے، اس سے جا کے معلومات کر لو۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم رحمان کو سجدہ کرو، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم رحمان کو سجدہ کرو، قَالُوا مَنَ الرَّحْمَنُ، تو وہ کہتے ہیں کہ رحمان کون ہے۔ اب قرآن حکیم میں ایک تو اللہ کا ذاتی نام ہے اللہ جو بار بار بیان ہوا، اور ایک اللہ کا صفاتی نام ہے رحمان، اس کا ذکر بھی بار بار آیا۔ یہ لوگ کہتے تھے یہ رحمان کون ہے، اور مشرکین کہتے تھے کہ ایک اللہ کو پکارنے کی ہمیں دعوت دیتے تو یہ رحمان ہی دوسرا کہاں سے آ گیا۔ تو اس کا جواب سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 110 میں آ چکا، قُلِ ادْعُوا اللَّهَ أَوِ ادْعُوا الرَّحْمَنَ أَيًّا مَا تَدْعُوا فَلَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، اللہ کہہ کر پکارو یا رحمان کہہ کر پکارو، جس نام سے بھی پکارو اللہ کے لیے تمام اچھے نام ہیں۔ تو اب یہ پریشان ہوتے تھے کہ اس معبود کا ذکر ہو رہا ہے، تو اللہ ہی رحمان ہے، اس کے سامنے جھکنے کا ان کو حکم دیا گیا تھا۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم رحمان کو سجدہ کرو، قَالُوا مَنَ الرَّحْمَنُ، تو کہتے ہیں کہ کون ہے رحمان، کیا ہے رحمان، ہم نہیں جانتے۔ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُونَ وَزَادَهُمْ نُفُورًا، کیا تم جس کے لیے کہو سجدہ کرنے کے لیے ہم اسے سجدہ کریں، اور اس بات نے ان کی نفرت میں اضافہ ہی کر دیا، مان کر نہیں دیا۔
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. اب اس سورہ مبارکہ کا آخر رکوع شروع ہو رہا ہے. بہت خوبصورت مقام قرآن حکیم کا. دو آیات میں اللہ کی نشانیوں کا بیان ہے اور ان نشانیوں پر غور و فکر سے حاصل کیا ہونا چاہیے اس کا ذکر ہے, اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے محبوب بندوں کی صفات کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا. تبارک الذی جعل فی السماء بروجا, بڑی برکت والا ہے وہ اللہ جس نے آسمان میں برج بنائے. مراد یہ ہے کہ ستارے جس اللہ نے پیدا فرمایا وہی برکت والا ہے, اس کی تعریف بیان ہو رہی ہے. وجعل فیہا سراجا وقمرا منیرا, اور اس میں اس نے سورج بنایا جو از خود روشن ہے. وقمرا منیرا, اور روشن چاند بنایا. یا نوٹ فرمائیے کہ سورج کی روشنی اپنی ہے, اس سے اس کو سراج کہا جس کی روشنی اپنی ہوتی ہے, جبکہ چاند کی روشنی اس کی اپنی نہیں ہے, اس لیے قرآن نے اسے منیر کہا. چاند کی روشنی بھی سورج سے مستعار لی گئی ہے, اس کی اپنی حقیقی روشنی نہیں ہے, اور یہ وہ سائنٹیفک فیکٹ ہے جو اس دور میں جا کے دریافت ہوا, اشارہ کیا ہے قرآن حکیم نے 1400 برس پہلے. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً, اور وہی اللہ ہے جس نے رات اور دن کو ایک دوسرے کے پیچھے آنے والا بنایا. لمن اراد ان یذکر, ہر اس شخص کے لیے کہ جو چاہے کہ نصیحت حاصل کرے. او اراد شکورا, یا چاہے کہ وہ شکر گزار بنے. یعنی اللہ کی نشانیوں پر غور و فکر کے دو مقاصد بیان کیے گئے. نمبر ایک, انسان نصیحت حاصل کرے, اس کائنات پر غور و فکر کے نتیجے میں اللہ کی معرفت بندے کو حاصل ہو جائے, اور نمبر دو, وہ شکر ادا کرنے والا بن جائے. جب غور و فکر کرے گا انسان اس کائنات پر تو اس کو اپنی بے بسی کا علم ہو جائے گا, اور اللہ کے معبود برحق ہونے کا اندازہ ہو جائے گا کہ اس کی اجازت کے بغیر میری زندگی برقرار بھی نہیں رہ سکتی, میں ایک لمحہ نہیں جی سکتا. تو اس اللہ کے لیے شکر کا جذبہ پیدا ہو جائے. ان نشانیوں پر غور و فکر کا یہ حاصل ہے. تو نصیحت حاصل کرنا اور شکر ادا کرنا, یہ دو مقاصد ہیں اللہ کی نشانیوں پر غور و فکر کی. سائنٹیفک ریسرچ بھی اگر ہو تو وہ علم برائے علم نہ ہو, ریسرچ برائے ریسرچ نہ ہو, اس کا مقصد بھی یہ ہونا چاہیے کہ اللہ کی معرفت حاصل کی جائے, تاکہ شکر کے جذبات دل میں پیدا ہوں اور بندے اس کے شکر گزار بندوں میں شامل ہو جائیں. اب اس کے بعد بڑی خوبصورت صفات بیان ہو رہی ہیں اللہ کے محبوب بندوں کی. مشرکین نے تو رحمان کا انکار کیا تھا, اب رحمان کے بندوں کی صفات کا بیان آ رہا ہے کہ رحمان کے بندوں ہی کو دیکھ لو کہ جس کے اطاعت گزار اتنے خوبصورت لوگ ہوں تو رحمان کتنا خوبصورت ہوگا, اس کی قدرتوں کو تم اندازہ نہیں کر سکتے. وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا, اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر نرمی سے چلتے ہیں. یہ پہلی صفت بیان ہوئی, کیونکہ بندے ہیں اس لیے بندے بن کر چلتے, تکبر نہیں کرتے, عاجزی اختیار کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مسلم شریف میں, جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا, اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر نرمی سے چلتے ہیں, عاجزی کے ساتھ, آہستگی کے ساتھ بندے بن کر رہتے ہیں, تکبر نہیں کرتے. دوسری صفت بیان فرمائی, وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, اور جب نادان لوگ ان سے بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سلام. مراد ہے کہ جاہلوں کے ساتھ, نادانوں کے ساتھ الجھنے کی کوشش نہیں کرتے, اور معاملہ اگر بگڑنے لگے تو سلامتی کی روش اختیار کرتے ہیں اور سلام کہہ کر علیحدہ ہو جاتے ہیں. اس میں ایک اور اہم رہنمائی ہے دین کی دعوت کا کام کرنے والوں کے لیے, کہ جب بھی وہ لوگوں کے سامنے دین کی بات پیش کریں گے مخالفت تو ہوگی, تو الجھنا نہیں چاہیے, سلامتی کا رویہ اختیار کرنا چاہیے اور عمدگی کے ساتھ علیحدہ ہو جانا چاہیے. جیسے سورۃ المزمل آیت نمبر 10 میں کہا گیا, وَحَجُرْهُمْ حَجْرًا جَمِيلًا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے عمدگی کے ساتھ علیحدہ ہو جائیں گے. تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ آئندہ گفتگو کرنے کا موقع باقی رہے. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, اور جب جاہل نادان لوگ ان سے بات کرتے ہیں الجھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سلام. یہ تو ان کا دن کا معاملہ ہوا, رحمان کے بندوں کا عاجزی ہے, سلامتی کی روش ہے. اب ان کی راتوں کا ذکر ہو رہا ہے. وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا, اور وہ رات بسر کرتے ہیں اپنے رب کے حضور سجدہ کرتے ہوئے اور قیام کرتے ہوئے. مراد یہ ہے کہ قیام اللیل کا, نماز تہجد کا اہتمام کرتے ہیں. نوٹ فرمائیے, ہم نے کچھ صفات پڑھی تھی اہل ایمان کی سورۃ المؤمنون کے آغاز میں, وہ بنیادی صفات تھی بندہ مومن کی, جس میں نماز کا ذکر اول و آخر آیا تھا. نماز کے بغیر تو ایک شخص مسلمان ہو ہی نہیں سکتا ہے. یہاں نماز تہجد کا ذکر آ رہا ہے, بندہ مومن کی شخصیت کی تعمیر,
शुरू होती है उन बुनियादी सिफात से जिनका जिक्र सूरत मुमिनून में था, नमाज, बेकार बातों से बचना, तस्किए का अमल करना, शर्मगाहों की हिफाजत करना, अमानत का लिहाज रखना, वादे को पूरा करना, नमाजों की हिफाजत करना, ये बुनियादी सिफात हैं। और ये सिफात वो हैं जो सूरत फुरकान में बयान की गई कि जो फिनिशिंग टचेज हैं बंदे मोमिन की शख्सियत और उसके किरदार के, कि इन सिफात से उसकी शख्सियत की तामीर मुकम्मल हो जाती है। तो रातों के हवाले से बयान किया जा रहा है कि वो अपने रब के हुजूर सजदा करते हुए, क़याम करते हुए गुजारते हैं रातों को, वो रात नमाज तहज्जुद का अहतमाम करते हैं। अल्लाह ताला हमें भी अपने इन बंदों में शामिल फरमाए कि जो क़यामुल लैल का अहतमाम करने वाले हैं। अब चौथी बात आ रही है, वल्लज़ीन यक़ूलूना रब्बना सरिफ अन्ना अज़ाब जहन्नम, और वो यूं दुआ करते हैं कि ए हमारे रब हमसे जहन्नम का अज़ाब फेर दे, इन अज़ाबहा काना गरामा, बेशक उसका आदाब चिमट जाने वाला है। इतनी आजजी के बाद, इतनी इबादत के बाद भी तकबर नहीं, आजजी है, डर रहे हैं अल्लाह से और दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह हमें जहन्नम के आदाब से महफूज फरमा दे। यह है रहमान के बंदे जो आजजी इख्तियार करते हैं और जहन्नम का खौफ जिन पर तारी रहता है। इन्हा साद मुस्तकर व मुकामा, बेशक वो बहुत बुरी जगह है मुस्तकिल क़याम के एतबार से भी और आर्जी तौर पर ठहरने के एतबार से, इंतहाई बुरा मुकाम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है मुस्लिम शरीफ में, आपने फरमाया कि क़यामत के दिन एक ऐसा शख्स पेश किया जाएगा जिसने दुनिया में खूब ऐश देखा होगा, कोई तकलीफ उस पर नहीं आई हो और था नाफरमान अल्लाह का, जहन्नम का फैसला हो चुका था इसके लिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि अल्लाह ताला फरिश्ते से कहेंगे इसे लेके जाओ और जहन्नम में गौता देकर वापस ले आओ। फरिश्ता जाएगा, लेकर आएगा, अल्लाह पूछेंगे क्या तुमने दुनिया में कोई आसानी, कोई आसाइश, कोई राहत देखी? वो कहेगा अल्लाह तेरी जात की कसम मैंने दुनिया में कोई आसाइश, कोई आसानी नहीं देखी। एक गौता जहन्नम का सारे याशी दुनिया के इंसान भूल जाएगा। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, ए अल्लाह हमें आग के आदाब से महफूज फरमा। इन्हा साद मुस्तकर व मुकामा, बेशक बहुत बुरी जगह है मुस्तकिल ठहरने के एतबार से और आर्जी तौर पर ठहरने के एतबार से भी। उसके बाद पांचवी सिफत का बयान आ रहा है, वल्लज़ीन इज़ा अनफ़क़ू लम युस्रिफ़ू व लम यक़्तुरू व काना बैन ज़ालिका क़वामा, और वो लोग जब खर्च करते हैं तो ना फजूल खर्ची करते हैं और ना ही बुख़्ल यानी कंजूसी करते हैं, बल्कि इसके दरमियान एतदाल का रवैया इख्तियार करते हैं। ये पांचवी सिफत रहमान के बंदों की बयान हो रही है कि वह एतदाल पसंद होते हैं, शिद्दत पसंद नहीं है, बेजा खर्च नहीं करते माल को, इसी को उन्हें पता है कि माल अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। और जामे तिर्मिज़ी की हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बंदे के कदम क़यामत के दिन उसकी जगह से हट नहीं सकेंगे जब तक कि पाँच सवालात को जवाबात पेश ना करते। नंबर एक, जिंदगी कहाँ लगाई? नंबर दो, जवानी कहाँ लगाई? नंबर तीन, माल कहाँ से कमाया? नंबर चार, माल कहाँ खर्च किया? और नंबर पाँच, जो इल्म हासिल किया उस पर कितना अमल किया? तो माल के मुतालिक सवाल होगा, इसलिए अहले ईमान माल की नाकदरी नहीं करते, बिला ज़रूरत खर्च नहीं करते, ना फरमानी के मकामात पर खर्च नहीं करते और ना ही कंजूसी करते हैं कि कुछ भी खर्च ना करें, ना अपनी ज़ात पर, ना अल्लाह के बंदों पर, बल्कि दरमियान के रास्ते को इख्तियार करते हैं। हमारा दीन हमें एतदाल की तालीम देता है, खूबसूरत तालीमात हैं। नमाज के मुतालिक भी कहा गया सूरह बनी इसराइल में बिल्कुल आखिर में कि वला तजहर बिसलाति का वला तुखाफि बिहा वब्तगी बैन ज़ालिक सबीला, नमाज में आवाज़ ना तो बहुत बुलंद हो जाए ना बहुत पस्त हो जाए, बल्कि दरमियानी आवाज़ होनी चाहिए। इसी तरह नोट फरमाई कि जिंदगी के तमाम उमूर में मियाना रवि दरकार है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा आला मन इक्तसदा, जिसने मियाना रवि इख्तियार की, एतदाल का रवैया इख्तियार किया, वो कभी भी मुफलिस नहीं होगा। तो माली मामलात में भी एतदाल जरूरी है और इबादात में भी एतदाल जरूरी है। इंसान जितनी इबादत, नफली इबादत की बात अर्ज कर रहा हूँ, ज़ौक़ व शौक़ से तवज्जो से कर सकता हो वही करनी चाहिए ताकि तवज्जो रहे पूरी अल्लाह ताला की तरफ, वरना अल्लाह तो बेनियाज है, इंसान खुद ही थक हार के छोड़ देगा मुमकिन है उससे। इसलिए इबादत में भी एतदाल का रवैया ज़रूरी है। ये पाँच सिफात मुकम्मल हुई इस मुकाम पर। अब दरमियान में मुशिकीन मक्का की कुछ सिफात बयान की जा रही हैं, उनके कुछ बुरे आमाल का जिक्र हो रहा है एक कॉन्ट्रास्ट के तौर पर। नोट फरमाई कि ये सहाबा इकराम की सिफात थी जो अव्वलन बयान हो रही है कि रहमान के बंदे तो ऐसे हैं। अब कॉन्ट्रास्ट के लिए
موازنے کے لیے مشرکین مکہ کے برے اعمال کو بیان کیا جا رہا ہے، اس لیے کہ دن کی روشنی کا اندازہ اسی کو ہو سکتا ہے جس سے رات کی تاریکی کو دیکھا ہو، ایک ٹھنڈے پانی کے گلاس کی اہمیت کا اندازہ اسی کو ہو سکتا ہے جس نے گرمی کی شدت کو برداشت کیا ہو۔ اسی طرح نوٹ فرمائیے کہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین کی عظمت کا اندازہ اسی وقت ہوگا جبکہ معلوم ہو کہ اسی معاشرے میں کتنے برے لوگ بھی موجود تھے، تو ان کی عظمت آشکارا ہوگی کہ وہاں رہتے ہوئے اس برے ماحول کے باوجود ان صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین نے کتنی عمدہ صفات اختیار کی۔ تو اب موازنے کے طور پر مشرکین مکہ کی کچھ صفات کا، ان کے برے اعمال کا ذکر کیا جا رہا ہے۔ والذین لا یدعون مع اللہ الہ آخر، اور وہ اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو نہیں پکارتے، یعنی مشرکین مکہ تو پکارتے ہیں رحمان کے بندے نہیں پکارتے۔ ولا یقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق، اور وہ اس جان کو قتل نہیں کرتے جسے اللہ نے محترم ٹھہرایا ہے مگر حق کے ساتھ۔ سورہ بنی اسرائیل میں اس کا ذکر آ چکا ہے کہ چھ مقامات وہ ہیں کہ جہاں کسی کی جان لی جا سکتی ہے شریعت کے احکامات کے تحت۔ قاتل کو قتل کیا جائے گا، مرتد کو سزا دی جائے گی، اسی طرح وہ کافر جو جنگ میں آ گیا مسلمانوں کے سامنے اس کو قتل کیا جائے گا، شادی شدہ مرد یا عورت زنا کرے تو رجم کی سزا دی جائے گی، گستاخ رسول کو قتل کیا جائے گا، اور اسلامی حکومت کا باغی یا ڈاکے ڈالنے والے، رہزنی کرنے والے، ان کی چار سزائیں بیان ہوئی ہیں سورہ المائدہ آیت نمبر 33 میں، جس میں سے ایک یہ کہ ان کو قتل کیا جائے گا۔ یہ ہے حق کے ساتھ قتل، اس کے علاوہ کسی مسلمان کو، کسی انسان کو قتل کرنے کی اجازت نہیں، حرام ہے ہمارے دین میں۔ ولا یقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق، اور اس جان کو قتل نہیں کرتے جسے اللہ نے محترم ٹھہرایا مگر حق کے ساتھ۔ ولا یذنون، اور وہ زنا نہیں کرتے۔ تو یہ تین بڑے بڑے گناہ تھے جو اس معاشرے میں عام تھے، شرک بہت بڑا گناہ تھا، نمبر دو قتل عام کر دیا کرتے تھے، بچوں کو بھی قتل کر دیا کرتے تھے، ناحق قتل کیا کرتے تھے، اس سے معاشرے میں فساد برپا ہوتا ہے، اور نمبر تین زنا اس معاشرے میں عام تھا، اس سے گندگی پھیلتی ہے معاشرے کے اندر اور گھرانے برباد ہو جاتے ہیں۔ تو ان میں مبتلا تھے مشرکین، رحمان کے بندے ان میں مبتلا نہیں۔ اول یہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کے حوالے سے بیان کیا جا رہا ہے تاکہ ان کی عظمت اس موازنے کے بعد واضح ہو جائے۔ وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا، اور جو یہ کرے گا وہ بڑی سزا سے دوچار ہوگا۔ يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن اس کے لیے عذاب بڑھایا جائے گا۔ نوٹ فرمائیے، یہاں کہا گیا قیامت کے دن اس کے لیے عذاب بڑھایا جائے گا، اس کا مطلب ہے کہ اس دنیا میں کوئی عذاب دیا جائے گا مرنے کے بعد، تبھی تو قیامت کے دن بڑھایا جائے گا۔ اس یہ اشارہ ہے قرآن حکیم کی اس آیت میں عذاب قبر کی طرف، کہ جس کو پھر بڑھا دیا جائے گا قیامت کے دن۔ بعض لوگ ہمارے معاشرے میں وہ جو کہتے ہیں کہ قبر میں کوئی عذاب نہیں ہوتا، غلط کہتے ہیں، قرآن حکیم میں اشارے ہیں، جیسے کہ اس مقام پر سورۃ المؤمن میں ان شاء اللہ تعالیٰ ہم پڑھیں گے، تفصیل آئے گی، اور احادیث مبارکہ میں بھی وضاحت موجود ہے کہ قبر کا عذاب برحق ہے۔ یضاعف له العذاب یوم القیامہ، قیامت کے دن بڑھایا جائے گا اس کے لیے عذاب، ویخلد فیہ مہانا، اور اس میں ہمیشہ رہے گا ذلیل اور رسوا ہو کر۔ الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، سوائے اس کے جس نے توبہ کی اور وہ ایمان لے آیا اور اس نے عمل نیک کیا، فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، بس ان لوگوں کی برائیوں کو اللہ بدل دے گا نیکیوں سے، وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، اور اللہ بہت بخشنے والا مسلسل رحم فرمانے والا ہے۔ یہ بڑی اہم دو آیات آئی ہیں توبہ کی عظمت کے حوالے سے، کہ بندہ توبہ کر لے سچی توبہ تو اللہ پچھلی برائیوں کو نیکیوں میں بدل دے، اعمال نامہ ویسے ہی رہے گا لیکن وہ نیگیٹو سے پازیٹو ہو جائے گا، برائیوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں میں بدل دے گا۔ مزید طور فرمائی کہ ایک رائے مفسرین کی یہ ہے، یہاں ان لوگوں کی توبہ کا ذکر ہے کہ جو غیر مسلم ہوں، تو ان کے لیے ایمان کا ذکر بھی علیحدہ سے آیا اور پھر نیک عمل کا ذکر آیا۔ مزید فرمایا کہ وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا، اور جس نے توبہ کی اور عمل کیا نیک، فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا، تو بے شک وہ رجوع کرتا ہے اللہ کی طرف، جیسے کہ رجوع کرنے کا حق ہے۔ اس کے متعلق مفسرین کی ایک رائے یہ ہے کہ یہ اہل ایمان کی توبہ کا ذکر ہے، یہاں ایمان کا ذکر نہیں کیا گیا، یہاں صرف توبہ کا ذکر کیا گیا، اس لیے کہ جب بندہ مومن کوئی گناہ کا عمل کرتا ہے تو ایمان دل سے نکل جاتا ہے۔ چنانچہ بخاری شریف اور مسلم شریف کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی شخص حالت ایمان میں زنا نہیں کرتا،
चोरी नहीं करता, शराब नहीं पीता, वो ईमान दिल से निकल जाता है। इसको लौटाने और वापस हासिल करने का वाहिद जरिया यह है कि इंसान नेक अमल पर आ जाए। तो यह तौबा अब जिक्र की जा रही है अहले ईमान की, कि जब हकीकी ईमान निकल गया अब उसको वापस लो, नेक अमल पर आमादा हो जाओ। वमन ताब वामिन सालिहन, और जिसने तौबा की और अमल किया नेक, फइन्नहु यतूबु इलल्लाहि मताबा, तो बेशक वो रुजू करता है अल्लाह की तरफ, जैसे कि रुजू करने का हक है। अब यहां अल्लाह ताला ने इन दो आयात में बहुत बड़ा ऐलान फरमाया इंसानियत के लिए कि तौबा से अल्लाह गुनाहों को मुआफ फरमा देता है और बंदे की बुराइयों को नेकियों में बदल देता है। बाज मजाहिब ऐसे है जैसे ईसाइयत के इंसान को पैदाइशी गुनाहगार तस्लीम किया गया है, और वहां यह भी माना गया कि आदम अलैहिस्सलाम को तो सजा के तौर पर जमीन पर भेजा गया, और फिर अल्लाह ने यह किया कि अपने बेटे ईसा अलैहिस्सलाम को माज अल्लाह सूली देकर तमाम इंसानों के गुनाहों को माफ कर दिया। जब यह अकायद लेकर कोई बैठ जाए तो इस्लाह का इम्कान ही नहीं, जबकि कुरान एक ऐसा तर्ज अमल इख्तियार करने की हमें तलकीन करता है कि जिसमें इस्लाह का इम्कान है। गुनाह हो गया तौबा कर लो, अल्लाह माफ फरमा देगा। इब्ने माजा शरीफ की हदीस है, अत्ताइब मिन अज़्ज़म्ब कमन ला ज़म्ब लहु, गुनाह से तौबा करने वाला ऐसा है गोया उसने गुनाह किया ही ना। लेकिन कुरान का मुतालबा यह कि तौबा पर सच्ची तौबा होनी चाहिए, जैसे सूरह तहरीम आयत नंबर 8 में अल्फाज आए, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो तौबा करो अल्लाह के हुजूर पक्की और सच्ची तौबा। नोट फरमाइए, सच्ची तौबा से मुराद ये है, नंबर 1 गुनाह हो जाए दिल में निदामत हो कि मुझसे अल्लाह की नाफरमानी हुई, नंबर 2 जबान पर इस्तग़फ़ार के कलिमात भी हों जो कुरान और हदीस में बताए गए, नंबर 3 आइंदा गुनाह ना करने का पक्का आज़म करे इंसान कि अल्लाह आइंदा नहीं करूंगा, नंबर 4 गुनाह को बिलफेल तर्क कर दे इंसान। तौबा के मायने लौट आने के हैं, गुनाह कर रहा था छोड़ दे उस, और गुनाह यह भी है कि अल्लाह ने जो अहकामात दिए हैं उस पर अमल ना किया जाए, तो अगर कोई फर्ज अदा नहीं कर रहा था अदा करना शुरू कर दे, यह है लौट आना। और अगर बंदों के हकूक में हक तलफी की है तो फिर आखिरी शर्त यह कि बंदों से माफी मांगना भी जरूरी है, वरना अल्लाह ताला माफ नहीं फरमाते। अल्लाह हमें सच्ची और खालिस तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। अब तौबा के बयान के बाद फिर 5 सिफात आ रही हैं रहमान के महबूब बंदों की। अब 6 सिफत का जिक्र है, वल्लज़ीन ला यशहदून अज़्ज़ूर, और वो कि जो झूठ की गवाही नहीं देते, या एक और तर्जुमा मुमकिन है झूठ पर गवाह नहीं बनते। बुखारी शरीफ की हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़े बड़े गुनाहों के मुतालिक पूछा गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह के साथ किसी को शरीक करना, फिर फरमाया कि माँ बाप की नाफरमानी करना, फिर आप टेक लगाकर बैठे हुए थे, आपने टेक को छोड़ दिया और फरमाया झूठी गवाही झूठी गवाही झूठी गवाही। सहाबी फरमाते हैं रज़ी अल्लाह तआला, हमें ऐसा लगा कि शायद आप खामोश ही नहीं होंगे, ये इतना बड़ा जुर्म है झूठी गवाही, जिसको आज हमारे माशरे में बहुत हल्का लिया गया, झूठ बोलना, झूठी गवाही दे देना, गवाही खरीद लेना, गवाह का बिक जाना, आम सी बात हो गई, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार कहा झूठी गवाही झूठी गवाही झूठी गवाही। इसी के अंदर वो कुछ भी शामिल है कि जो झूठे कागजात को अटेस्ट कर दिया जाता है, झूठे पेपर्स डॉक्यूमेंट्स फाइल किए जाते हैं नौकरी के लिए, वीजा के लिए, दीगर कामों के लिए, ये सब इसी में दाखिल है। तो रहमान के बंदों की शान नहीं कि वो झूठी गवाही दें, और दूसरा तर्जुमा मुमकिन है कि वो झूठ पर गवाह नहीं बनते। मुराद ये कि कहीं भी अगर अल्लाह की नाफरमानी का काम हो रहा है तो ये उस पर शरीक नहीं होते हैं, इनकी तबीयत से बात बहुत दूर है, इनकी शराफत से बात बहुत बईद है कि वो गुनाह के काम में शरीक हो, सवाल ही पैदा नहीं होता। नोट फरमाइए, रहमान के महबूब बंदों की सिफात हैं, अल्लाह हमें इन्हें इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। वल्लज़ीन ला यशहदून अज़्ज़ूर, और वो कि जो झूठ की गवाही नहीं देते या झूठे आमाल पर बुरे आमाल पर गवाह नहीं बनते। 7 बात आ रही है, वइज़ा मर्रू बिल्लग़्व मर्रू किरामा, और जब वो लग्व यानी बेकार बातों के पास से गुजरते हैं तो शान बेनियाजी के साथ गुजर जाते हैं। बुरे काम में इन्वॉल्व होना तो बहुत दूर की बात है, कहीं बुरा काम हो भी रहा है तो बड़ी शान बेनियाजी के साथ गुजर जाते हैं, गोया इनमें हिस्स ही नहीं है गुनाह करने की, गोया के इस अंदाज से गुजर जाते हैं। यही लोग रोल मॉडल बनते हैं माशरे के लोगों के लिए, मनाजीम अक्सर तो गुनाहों में मुलविस होती है। ये वो लोग हैं जो अपने पूरे वजूद से दावत दे रहे होते हैं लोगों को हक की तरफ आने की और गुनाहों से बचने की।
وَإِذَا مَرُوا بِاللَّغْوِ مَرُوا كِرَامًا، اور جب وہ لغ یعنی بیکار بات کے پاس سے گزرتے ہیں تو شان بے نیازی کے ساتھ گزر جاتے ہیں، حق کی غیرت ان میں ہوتی ہے، وہ گناہ کے کام پر موجودگی گوارا نہیں کرتے۔ آٹھویں بات آ رہی، وَالَّذِينَ إِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُوا عَلَيْهَا صُمًّا وَعُمْيَانًا، اور وہ لوگ کہ جب انہیں ان کے رب کی آیات کے ذریعے سے نصیحت کی جاتی ہے تو وہ ان پر بہروں اور اندھوں کی طرح نہیں گر پڑتے۔ مراد یہ کہ اللہ کی آیات کو توجہ سے سنتے ہیں، غور و فکر سے سنتے ہیں، ہدایت کی طلب کے ساتھ سنتے ہیں، نظر انداز نہیں کرتے ہیں۔ اللہ ہمیں ان بندوں میں شامل فرمائے کہ جو قرآن کی طرح توجہ کرنے والے ہوں، اس کو غور و فکر کے ساتھ پڑھنے والے ہوں، توجہ سے سننے والے ہوں، اور پھر ہدایت حاصل کر کے اس پر عمل کرنے والے ہوں۔ ورنہ ہم پڑھ چکے ہیں اسی سورۃ الفرقان آیت نمبر 30 میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شکایت، وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم شکایت کریں گے، اے میرے رب، میری اس قوم نے اس قرآن کو ایک بیکار شے سمجھ کے ترک کر دیا تھا۔ اللہ اس برے انجام سے ہمیں بچائے اور اپنے محبوب بندوں میں شامل فرمائے جو توجہ سے قرآن سنتے ہیں، سمجھتے ہیں اور عمل کرتے ہیں اس پر۔ اب نبی بات آ رہی ہے، والذین یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، اور وہ لوگ یوں دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب، ہمیں ہماری بیویوں اور ہماری اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما۔ دیکھیے، رحمان کے بندے خود غرض نہیں ہوتے کہ بس اپنی ذاتی نجات کی ان کی فکر ہو، نہیں، اپنے گھر والوں کو بھی دین کی طرف لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب، ہمیں ہماری بیویوں اور ہماری اولادوں کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما۔ نوٹ فرمائیے، قرآن نے ہمیں کہا سورۃ التحریم آیت نمبر 6 میں، قو انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے بخاری شریف میں کہ کلکم راعین وکلکم مسئول رعیتہ، تمہیں شہر ایک نگبان ہے، نگران ہے، جو لوگ اس کی نگرانی میں ہوں گے ان کے متعلق اس شخص سے سوال کیا جائے۔ تو رحمان کے بندے جہاں اپنی نجات کی فکر کرتے ہیں، وہاں اپنے گھر والوں کو بھی راہ راست پر لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہاں نوٹ فرمائیے، دعا کر رہے ہیں کہ اللہ، اے ہمارے رب، ہمیں ہماری بیویوں اور اولادوں کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما۔ آنکھوں کی ٹھنڈک سے مراد یہ نہیں کہ دنیا میں اولاد کا مستقبل تابناک ہو جائے، وہ کوالیفائڈ ہو جائے، بیوی بہت عمدہ لباس پہن لے، زیورات سے اس کو لاد دیا جائے، یہ آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں۔ جیسے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے۔ تو بیوی اور اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک یہ ہے کہ یہ دین پر عمل کرنے والے بن جائیں، تاکہ جیسے اللہ نے یہاں دنیا میں جمع فرمایا، اللہ جنت میں بھی ہمیں جمع فرما دے۔ تو اپنی اولادوں اور اپنی بیویوں کے حوالے سے اہل ایمان فکر مند رہتے ہیں، دعا کرتے ہیں اللہ سے۔ وَجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ اِمَامًا، اب دسویں بات آ رہی ہے، اور اے اللہ، ہمیں متقین کا امام بنا دے، انہیں احساس ہوتا ہے اپنی ذمہ داری کا کہ اللہ، ہمارے زیر تحت جو لوگ ہوں وہ بھی متقی بن جائیں۔ اس کا ایک مفہوم یہ بھی بیان کیا گیا ہے، اے اللہ، ہمیں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما کہ ہمارے نیچے والے اس کی پیروی کریں تو وہ متقی بن جائیں، ہم ان کے امام، ان کے پیشوا ہوں، تو ہمارے لیے ذمہ داری قیامت کے دن ادا کرنا آسان ہو جائے۔ وَجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ اِمَامًا، اور ہمیں تقوی اختیار کرنے والوں کا امام بنا دے۔ یہ 10 صفات بیان ہوئی رحمان کے محبوب بندوں کی، اس کے بعد اللہ نے ان کے لیے جنت کا اعلان فرمایا، اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا، یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کو بدلہ دیا جائے گا بالا خانوں کی صورت میں، اس لیے کہ انہوں نے صبر کیا۔ وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا، اور اس میں ان کا استقبال کیا جائے گا دعائے خیر کے ذریعے سے اور سلام کے ذریعے سے۔ یہاں کہا گیا ان کے صبر کی وجہ سے جنت میں بالا خانے، اونچے اونچے محلات اللہ عطا فرمائے۔ یہ صبر پوری زندگی اللہ کی اطاعت کے لیے درکار ہے۔ اللہ کے احکامات پر عمل کرنے میں مشکلات آتی ہیں، برداشت کرنا صبر ہے۔ اللہ کی نافرمانی سے بچنے میں مشکلات ہیں، بچنا صبر ہے۔ اس صبر کے بدلے فرمائے کہ ان کو جنت میں بالا خانے عطا کیے جائیں گے اور ان کا استقبال ہوگا دعائے خیر کے ذریعے سے اور سلام کے الفاظ کے ذریعے سے۔ خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، حسنت مستقرا و مقاما، کیا ہی وہ عمدہ ٹھکانہ ہے ہمیشہ رہنے کے اعتبار سے اور تھوڑی دیر رہنے کے اعتبار سے بھی، اللہ ہمیں یہ ٹھکانہ عطا فرمائے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت، عارضی جنت میں اگر کوئی رہے تو اس کے حوالے سے مسلم شریف میں، ایک بندہ ہمیشہ تکالیف میں رہا دنیا میں، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرشتے کو کہیں گے جاؤ اسے لے جاؤ،
और जन्नत में गौता देकर वापस लेकर आ जाओ। ये बंदा अल्लाह का फरमाबरदार था। वो बंदा वापस आएगा, अल्लाह पूछेंगे दुनिया में कोई तकलीफ देखी, कोई परेशानी देखी? वो कहेगा अल्लाह तेरी जात की कसम कोई तकलीफ नहीं देखी, कोई परेशानी नहीं देखी। हसरत मुस्तकर व मुकामा, बहुत ही वो उमदा आराम गाह है हमेशा क्याम के अतबार से और थोड़ी देर के क्याम के अतबार से। कुल मा याबाओ बिकुम रब्बी लौला दुआउकुम, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए मेरे रब को तुम्हारी कोई परवाह नहीं, ना होता अगर तुम्हें दावत देना। दावत देना तुम्हें जरूरी है, इत्माम हुज्जत जरूरी है, इसलिए अभी तुम्हारी मोहलत बाकी है, वरना तुम्हारे एतराजात तुम्हारे मुतालबात की अल्लाह को कोई परवाह नहीं। फकत कज़्ज़ब तुम, बस तुमने झुठलाया है। फसौफ यकूनु लिदामा, बस करीब मुलाकात होकर रहेगी, यानी सजा तुम्हें मिलकर रहेगी। अल्लाह ताला इस सजा से हमें महफूज फरमाए और अपने महबूब बंदों में शामिल फरमाए। वा आखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।